باب الالتفات فی الصلاۃ, نماز میں ادھر ادھر دیکھنا, سامنے دیکھنا, اوپر دیکھنا, دائیں بائیں دیکھنا, التفات ہوتا ہے دائیں بائیں دیکھنا. لیکن کس طرح دیکھنا؟ بغیر گردن موڑے, بغیر سینہ موڑے, یعنی کنکھیوں سے دیکھنے کو التفات کہتے ہیں. توجہ کرنا, بعض کے نزدیک اس کو مکروہ کہا گیا, بعض کے نزدیک حرام کہا گیا ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ صحابہ پہلے التفات کرتے تھے, پھر جب یہ آیت اتری قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون, تو اس کے بعد صحابہ کرام کنکھیوں سے بھی ادھر ادھر نہیں دیکھتے تھے. حدثنا مسدد قال حدثنا ابو الاحوص قال حدثنا اشعث بن سليم عن ابيه عن مسروق عن عائشه قالت سالت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الالتفات في الصلاه, وہ کہتی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز میں التفات کے بارے میں پوچھا. فقال, فرمایا آپ نے هو اختلاس, کہ یہ اچکنا ہے, یختلس الشیطان من صلاۃ العبد, کہ شیطان بندے کی نماز میں سے کچھ اچک کے لے جاتا ہے. یعنی گویا نماز میں سامنے تو دیکھ سکتے ہیں, امام تک کو تو دیکھ سکتے ہیں, لیکن دائیں بائیں نہیں دیکھ سکتے. یعنی نماز میں نگاہوں کو فوکس کرنا چاہیے سامنے کی طرف, یا سجدے کی طرف نگاہیں گھمانی یا پھیرنی نہیں چاہیے, اس سے منع کیا گیا, یہ ناپسندیدہ ہے. حدثنا قتیبہ قال حدثنا سفیان عن الزہری عن عروہ عن عائشہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلى فی خمیسۃ لها اعلام فقال شغلني اعلام هذه, آپ نے ایک لوئی میں نماز پڑھی جس پہ نقش و نگار تھے, آپ نے فرمایا نقش و نگار نے مجھ کو مشغول کر لیا. اذهبوا بها الى ابي جهم واتوني بان بجانيه, اس لوئی کو لے جاؤ اور ابو جہم سے ان کی سادہ چادر لے. ان بجانیت اور خمیسہ میں فرق ہے. باب هل يلتفت لامر ينزل به, کیا اگر انسان پہ کوئی مشکل آ پڑے, کوئی حادثہ, کوئی ایمرجنسی ہو جائے, نزلہ کا مطلب کوئی چیز اتر پڑے, تو پھر دیکھ سکتا ہے؟ او یرا شیئن, یا دیکھے کوئی چیز, او بساقن فی القبلت, یا کوئی تھوک وغیرہ قبلے کی طرف. وقال سہل التفت ابو بکر رضی اللہ عنہ فرعن نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اگر اچانک کوئی ایسی چیز ہو تو انسان اس وقت یعنی ایک نگاہ دیکھ سکتا, مثلا کوئی چیز گر پڑی یا کوئی چیز داخل ہو گئی, مثلا ایسی خطرناک چیز, تو اس صورت میں انسان دیکھ سکتا ہے ایک ہلکی سی نگاہ سے. کیوں؟ کہ اس کی نماز میں پھر خشوع خضوع قائم رہے. ورنہ انسان اگر خوف زدہ ہی رہے ساری نماز میں کہ پتہ نہیں کتا گھسا ہے کمرے میں, اور دیکھے بھی نہ کہ دیکھنا منع ہے, تو نماز میں بھی توجہ نہ دے, تو ایسی ہر چیز جو خشوع کے خلاف ہو اسے وقتی طور پہ کرنے کے بعد خشوع کو قائم رکھنا چاہیے. تو کوئی آفت آ پڑے تو اس صورت میں انسان ایک نظر دیکھ لے تو اس سے حرج نہیں ہے. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں دلیل کیا ہے, کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے نماز پڑھانے کے دوران, تو حضرت ابو بکر نے ہلکا سے اشارے سے دیکھ لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو. یعنی اچانک چونکہ آپ تشریف لائے تھے, ان کو پتا نہیں تھا, کیونکہ اس سے پہلے آپ نے تین مرتبہ یہ کہہ کے بھیجا کہ حضرت ابو بکر کو نماز پڑھا دیں, لیکن جب آپ تھوڑا سا افاقہ ہو تو آپ خود بھی تشریف لے آئے, تو اس کو حضرت ابو بکر نے نوٹ کر لیا نماز کے اندر ہی. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس عن نافع عن ابن عمر انه قال رأى النبي صلى الله عليه وسلم نخامة في قبلة المسجد, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیوار پہ بلغم دیکھا مسجد کے سامنے والی دیوار پر. وہ یصلی بین یدی الناس, اور وہ لوگوں کو نماز پڑھا رہے تھے, فصحتھا, تو انہوں نے اس کو کرش ڈالا, یعنی نماز کی حالت میں ہی اس کو ہٹا دیا. ثم قال حين انصرف, پھر آپ نے فرمایا جب آپ نے سلام پھیرا, ان احدکم اذا کان فی الصلاۃ فان اللہ قبل وجهه فلا يتنخمن احد قبل وجهه فی الصلاۃ رواه موسی بن عقبہ وابن ابی رواد النافع. اس سے کیا پتہ چلتا ہے, مثلا آپ دیکھتے ہیں کہ بعض وقت آپ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں اور سجدے میں جاتے ہیں تو بچہ آ کے گر جاتا ہے, یا کوئی اور چیز آ کے پھینک دیتا کوئی آپ کے سامنے, اب آپ اس چیز کے اوپر ہی سجدہ نہیں کریں گے, اس کو آپ اپنے ہاتھ سے ہٹا سکتے ہیں. حدثنا یحیی بن بکیر قال حدثنا لیث بن سعد عن عقیل عن ابن شہاب قال اخبرنی انس قال بینما المسلمون فی صلاۃ الفجر, ایک دفعہ مسلمان فجر کی نماز پڑھ رہے تھے, لم یفجأہم الا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو نہ اچانک آئے ان پر مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی اچانک ان پہ تشریف لے آئے. کشف ستر حجرت عائشہ, آپ نے حضرت عائشہ کے حجرے کا پردہ ہٹایا تھا, اور شاید وہ سامنے ہی کی طرف ہوگا, پیچھے تو نہیں ہوگا کہ پیچھے مڑ کے دیکھا سب نے, ورنہ پتہ ہی نہ چلتا. فنظر الیہم, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف دیکھا, وہم صفوفن, اور وہ صفیں باندھے ہوئے تھے, فتبسم یضحکو, تو آپ ان کی صفوں کو دیکھ کر اور نماز کا یہ حال دیکھ کر مسکراتے ہوئے ہنس پڑے, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم. ونکس ابو بکر, ابو بکر پیچھے کو ہٹے, رضی اللہ عنہ, علی عقبیہ, اپنی دونوں ایڑیوں پر, لیصل لہ الصف, تاکہ صف پہ جا ملیں, فظن انہ یرید الخروج, انہوں نے سمجھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر آنا چاہتے ہیں. وہم المسلمون, اور ارادہ کیا مسلمانوں نے, ان یفتتنوا, کے فتنے میں پڑ گئے, فی صلاتہم, اپنی نمازوں میں. یہ لفظی ترجمہ ارادہ بنتا ہے, اور پچھلی حدیث میں ہممنا کا لفظ آپ نے پڑھا, تو مطلب یہ کہ وہ نماز بھولے ہی جا رہے تھے, یعنی ان کو یوں لگتا تھا نماز بھول جائیں گے.
فَأَشَارَ إِلَيْهِمْ، تو ان کو اشارہ کیا، اَنْ أَتِمُّ صَلَاتَكُمْ، آپ نے اپنے ہاتھ سے اشارہ کیا نماز پوری کر لو، وَأَرْخَ السَّتْرَ، اور پردہ گرا دیا، وَتُوُفِّيَ مِنْ آخِرِ ذَلِكَ الْيَوْمِ، اور اس آخری دن آپ فوت ہو گئے تھے. یعنی اس سے آپ دیکھیں کہ آپ کو بھی تو اپنی امت سے کتنی محبت تھی، آپ کو بھی صحابہ کرام سے کتنی محبت تھی کہ بیماری کی حالت میں بھی ان کو دیکھنے کے لیے پردہ اٹھا کر سب کو ایک نظر جی بھر کے دیکھا ہوگا، اور خوش بھی ہوئے کہ فَتَبَسَّمَ يَضْحَكُ، اور اس کے بعد آپ اسی دن فوت ہو گئے. باب وجوب القراءت للامام والمأموم فی الصلوات کلها. وجوب القراءت، قراءت کا واجب ہونا، للامام امام کے لیے، والمأموم اور معموم کے لیے، فی الصلوات کلها تمام نمازوں میں، یعنی جب امام پڑھ رہا ہو تو مقتدی بھی ساتھ اپنا اپنا پڑھتے جائیں. فی الحضر و سفری، گھر میں بھی اور سفر میں بھی. وما یجہر فیہا وما یخافت، اور جو اس میں ظاہراً یا اعلانیہ یا اونچی آواز سے کیا جاتا ہے، اور جو چھپا کر یعنی سری نماز پڑھی جاتی ہے. حدثنا موسیٰ قال حدثنا ابو عوانتا قال حدثنا عبد الملک بن عمیر عن جابر بن سمرتا قال شکا اہل الکوفۃ سعدا الى عمر رضی اللہ عنہ. جابر بن سمرہ حدیث بیان کرتے ہیں، شکا شکایت کی اہل الکوفتی اہل کوفہ نے، سعدن حضرت سعد بن ابی وقاص کی، الہ عمر حضرت عمر کو، حضرت عمر کی طرف سے سعد جو تھے وہ کوفے کے حاکم مقرر تھے، لیکن کوفے والوں نے ان کی بہت شکایات کی، جس کا نتیجہ کیا نکلا، فعزلہ، تو انہوں نے ان کو معزول کر دیا. کس نے؟ حضرت عمر نے. کس پر؟ کوفے والوں کی شکایات پر. کس کو؟ حضرت سعد کو. واستعمل علیہم عمارن، اور گورنر بنا دیا ان پر عمار بن یاسر کو. فشکو، تو انہوں نے شکوہ کیا، شکایتیں کی. کس کی شکایتیں کی؟ سعد کی شکایتیں کی. کیا تھیں شکایات ان کی؟ حتی ذکروا، انہوں نے ذکر کیا، انہ لا یحسن یسلی، کہ وہ اچھی طرح نماز نہیں پڑھتے. فارسل الیہ، تو انہوں نے سعد کو بلا بھیجا. فقال، تو کہا، یا ابا اسحاق، اے ابو اسحاق، یہ حضرت سعد کی کنیت ہے، ان ہاؤلاء، بے شک یہ لوگ، یزعمون، سمجھتے ہیں یا دعویٰ کرتے ہیں، انکا، کہ تم، لا تحسن تسلی، اچھی طرح نماز نہیں پڑھتے ہو. قال ابو اسحاق، تو حضرت سعد کہتے ہیں، اما انا واللہ، میں اللہ کی قسم، فانی کنت اسلی بہم صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں تو ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسی نماز پڑھایا کرتا تھا، اور قسم کھا کے یہ بات کہتے ہیں، ما اخرم انہا، نہیں میں نے کوتاہی کی اس سے، اصلی صلاۃ العشاء، میں نماز پڑھاتا عشاء کی نماز، فارقد فی الاولیین، تو میں لمبا کرتا اس میں پہلی دو رکعتوں میں، یعنی پہلی دو رکعتیں ذرا لمبی ہوتی، واخف فی الاخریین، اور ہلکا کرتا میں دو آخری رکعتوں میں. قالا، کہا، کس نے کہا؟ عمر نے کہا، ذالک الظن، یہ گمان تھا، بکا، تیرے ساتھ، یا ابا اسحاق، اے سعد، سعد میرا تمہارے بارے میں یہی خیال تھا کہ تم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پوری طرح فالو کرتے ہوگے. فارسل معہ رجلا، تو ان کے ساتھ ایک شخص کو بھیجا، او رجالا، یا کچھ لوگوں کو، یعنی ایک یا زیادہ لوگوں کو حضرت سعد کے ساتھ بھیجا گیا. کہاں؟ الی الکوفہ، کوفہ میں. کس کام کے لیے بھیجا گیا؟ فسأل عنہ اہل الکوفہ، تو حضرت سعد کے بارے میں اہل کوفہ والوں سے پوچھا گیا. ولم یدع مسجدا، انہوں نے کوئی مسجد نہ چھوڑی، الا سأل عنہ، مگر ان کے بارے میں سوال کیا، یعنی ہر ہر مسجد میں جا کے کوفہ کی حضرت سعد کے بارے میں تحقیق کی گئی کہ ان پر جو الزام تھا کہ یہ اچھی طرح نماز نہیں پڑھاتے، تو اس کی تصدیق ہو سکے. ویثنون معروفا، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ ثنا کی، تعریف کی، معروفاً ان کی نیکی کی. حتی دخل مسجداً لبنی عبس، یہاں تک کہ بنی عبس کی مسجد میں وہ لوگ گئے. فقام رجل منہم، تو ایک شخص ان میں سے کھڑا ہوا، یقال له اسامہ بن قتادہ، جس کا نام اسامہ بن قتادہ تھا، یکنا ابا سعدہ، جسے ابو سعدہ کہا جاتا. قالا، وہ کہنے لگا، اما اذ نشتنا فإن سعداً، اما بات یہ ہے کہ اس جب نشتنا، تو نے قسم دی ہم کو، یعنی تم ہم سے قسم لے کے پوچھ رہے ہو، تو دیکھو، فَإِنَّ سَعْدًا، تو بات یہ ہے کہ سعد، کان لا يسیر بالسریتی، نہ چلتے تھے کسی جنگ پر، یعنی کسی لشکر کے ساتھ لڑائی کرنے نہیں جاتے تھے،
لشکر بھیج دیتے تھے خود نہیں ساتھ جاتے تھے, یعنی اب وہ پچھلی شکایت کو ختم کر رہے ہیں ایک نئی شکایت آ رہی ہے. ولا یقسمو اور نہیں تقسیم کرتے تھے بالسویت برابری کے ساتھ, یعنی مال غنیمت کو عدل و انصاف کے ساتھ تقسیم نہ کرتے. ولا یعدلو اور نہ عدل و انصاف کرتے فی القضیتی مقدمے میں, یعنی آپ کے پاس جب کوئی مقدمہ پیش ہوتا تو انصاف نہیں کرتے. قال سعد, تو اب سعد کو صفائی کا موقع دیا گیا. سعد کہتے ہیں اما واللہ لأدعون بثلاث, کہ اللہ کی قسم میں تین باتوں کے ساتھ دعا کرتا ہوں. کیا دعا کرتے ہیں؟ اللہم اے اللہ, ان کانا عبدک ھذا کاذبا, اگر تیرا یہ بندہ جھوٹا ہے, کون یہ جو الزام لگانے والا ہے جس کا نام ابو سعدہ تھا, قام ریاءً, یہ کھڑا ہوا ہے ریاکاری کے ساتھ, وسمعۃً اور شہرت کے لیے, فاقل عمرہ, آپ اس کی عمر زیادہ کر دیں, واتل فقرہ, اس کا فقر بھی زیادہ کر دیں, لمبا کر دیں, اس کی عمر طویل کر دیں, اس کا فقر طویل کر دیں, وعرضہ بالفتن, اور اس کو فتنوں میں پھنسا دیں. قال, کہتے ہیں راوی, فکان بعد اذا سئل یقول, اس کے بعد جب وہ پوچھا جاتا تو وہ کہتا, یعنی شیخ کبیر, یعنی اس شخص کا یہی حال ہوا کہ شیخ کبیر مفتون, کہ بوڑھا آدمی فتنوں میں پڑ گیا ہے. اصابتنی دعوت سعد, مجھے سعد کی بدعا لگی ہے. حضرت سعد بن ابی وقاص جو تھے ان پر یہ سب الزامات لگائے گئے تھے. انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ احد میں شرکت کی, بہت بہادر انسان تھے, تیر اندازی کر کے کافروں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پھٹکنے نہ دیا, اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا کہ اے سعد, تیر چلا, میرے ماں باپ تجھ پہ قربان ہوں. یعنی اتنا بڑا مقام تھا ان کا, اور یہ فضیلت کسی اور صحابی کو نہیں ملی. اور پھر ایران کی جنگ میں انہوں نے بہت شجاعت اور بہادری کے جوہر دکھائے اور کامیابی حاصل کی, اور سارا کا سارا ایران فتح کیا. اور ان کی دعا قبول کیوں ہوئی؟ کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا کی تھی کہ اے اللہ, سعد کو مستجاب الدعوات بنا, کہ سعد کی دعا قبول کر. تو آپ کی دعا کے نتیجے میں حضرت سعد کی دعا بھی قبول ہوتی تھی. اس لیے جب انہوں نے اس شخص کے خلاف بد دعا کی جس نے ان پر ناروا الزام لگائے, تو وہ دیکھنے میں آیا کہ اس کا حال یہی ہوا. کالا عبد الملک, عبد الملک کہتا ہے کہ فانا رأیتہ, میں نے بھی دیکھا تھا اس شخص کو. کس کو؟ یہی سی بوڑھے آدمی کو. قد سقط, گر چکی تھی, حاجباہ, اس کی دونوں بھویں, الا عینی ہی, اس کی آنکھوں پر, من الکبر, بڑھاپے کی وجہ سے, وانہ, اور بے شک وہ, لیتعرض, البتہ چھیڑ چھاڑ کرتا تھا, للجواری, لڑکیوں سے, فطروں کے راستے میں, یغمزہن, ان کو اشارے کرتا یا ان کی چٹکیاں لیتا. بڑھاپے کے باوجود وہ اس فتنے میں مبتلا ہو گیا. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ غمزہ کا لفظ استعمال ہوا, یغمزہن. ایک اور حدیث میں پیچھے آیا, غمز اشارے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, اور غمز دبانے کے لیے بھی, اور چٹکی لینے کے لیے بھی. ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک صحابی کہتے ہیں کہ میں حضرت عمر کے پاس گیا تو ایک سیاہ رنگ کا لڑکا ان کو دبا رہا تھا, تو اس میں بھی یغمزو کا لفظ آتا ہے. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ ظہر کی نماز یا جو چار رکعتوں کی نماز ہے, اس میں پہلی دو رکعتیں جو ہیں وہ ذرا طویل پڑھی جائیں گی اور آخری دو ہلکی پڑھی جائیں گی. اور ہلکی کیوں؟ کیونکہ بعد کی جو دو رکعتیں ہیں اس میں صرف سورت فاتح پڑھی جاتی ہے, اس کے ساتھ سورتیں اور نہیں پڑھی جاتی, یعنی فرض نماز میں. سنتوں میں تو چاروں رکعتوں میں قرآن پاک کا دوسرا حصہ بھی پڑھا جاتا ہے. آگے ہے, حدثنا علی ابن عبداللہ قال حدثنا سفیان قال حدثنا زہری ان محمود ابن الربیع ان عبادۃ ابن الصامت ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب, اس شخص کی کوئی نماز نہیں جس نے سورۃ الفاتحہ نہیں پڑھی. حدثنا محمد ابن بشار قال حدثنا یحییٰ ان عبید اللہ قال حدثنی سعید ابن ابی سعید ان ابیہ ان ابی ہریرۃ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دخل المسجد, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوئے, فدخل رجل, تو ایک شخص ساتھ داخل ہوا, فصلى, اس نے نماز پڑھی, فسلم علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, پھر اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا, فرد, تو آپ نے جواب دیا, فقال, آپ نے فرمایا, ارجع, واپس جاؤ, فصلی, پھر نماز پڑھو, فانک لم تصلی, کیونکہ تم نے نماز نہیں پڑھی, فرجع, تو وہ شخص لوٹا, یصلی کما صلى, اس نے پھر نماز پڑھی جیسے اس نے پہلے پڑھی تھی, ثم جاء فسلم علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, پھر نماز پڑھنے کے بعد آ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا, فقال, تو کہا, ارجع, فصلی, واپس جاؤ, یعنی آپ نے اس شخص کو فرمایا کہ واپس جاؤ, نماز پڑھو, فانک لم تصلی, کیونکہ تو نے نماز پڑھی ہی نہیں,
سلاسن تین مرتبہ آپ نے اس کے ساتھ ایسا ہی کیا. فقالا تو وہ شخص بولا والذی قسم اس ذات کی بعثک بالحق کے جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے ما احسن غیرہ میں اچھا نہیں پڑھنا جانتا اس کے علاوہ یعنی میں تو ایسی ہی نماز پڑھ سکتا ہوں مجھے نہیں معلوم کہ اچھی نماز کیا ہوتی ہے فعلمنی آپ مجھے سکھا دیجئے. فقالا تو آپ نے فرمایا اب یہ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کو اچھی نماز کا طریقہ سکھا رہے ہیں. کیا ہم طریقہ ہے؟ اذا قمت الى الصلاه جب تم کھڑے ہو نماز کے لیے فکبر تو تکبیر کہو ثم اقرا ما تيسر معك پھر پڑھو جو میسر ہو تجھ کو یعنی جتنا قرآن میں سے تم پڑھ سکتے ہو من القرآن قرآن میں سے ثم اركع پھر رکوع کرو حتی تطمئن راکعا یہاں تک کہ تم اطمینان کے ساتھ کرو رکوع کو ثم ارفع پھر کھڑے ہو جاؤ حتی تعتدل قائما یہاں تک کہ معتدل ہو کے کھڑے ہو جاؤ یعنی برابر ہو کے ثم اسجد پھر سجدے میں جاؤ حتی تطمئن ساجدا یہاں تک کہ اطمینان کے ساتھ سجدہ کرو ثم ارفع پھر سر اٹھاؤ حتی تطمئن جالسا یہاں تک کہ اطمینان کے ساتھ بیٹھ جاؤ وَفْعَلْ ذَلِكَ فِي صَلَاتِكَ كُلِّهَا اور ایسا ہی کرو اپنی ساری کی ساری نماز میں. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاص موقع پر اس میں جو غلطی تھی اس کی اصلاح فرمائی. اس سے یہ نہیں پتہ چلتا کہ آپ نے تمام کی تمام نماز کا ایک ایک جز بتایا کہ رکوع میں جاؤ تو یہ پڑھو اور کھڑے ہو تو یہ پڑھو پھر یوں کرو. جس چیز کی اس میں کمی تھی اس چیز کو یہاں پر بتایا جا رہا ہے اور وہ کمی کیا تھی کہ وہ تیز نماز پڑھ رہا تھا جلدی جلدی اور جلدی جلدی میں کیا تھا کہ رکوع پہ جاتے ابھی ٹکتا نہیں تھا تو کھڑے ہو جاتا ابھی کھڑا ہوتا نہیں تھا تو سجدے میں چلا جاتا سجدے میں فوراً ابھی جاتے ہی واپس آ کے بیٹھ کے پھر. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی غلطی کرنے پر اس سے تین مرتبہ نماز پڑھوائی تین مرتبہ. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص اطمینان سے نماز نہیں پڑھتا تو گویا اس کی نماز نہیں ہوتی. اور اطمینان کیا ہے کہ انسان ہر رکن کا حق ادا کرے کہ سجدے میں جائے تو جوڑ پہ جوڑ فٹ ہو جائے اور اطمینان سے انسان ٹک جائے پھر تسبیح پڑھ کے پھر اٹھے اور جسم ہلنا بند ہو جائے پھر جوڑ پہ جوڑ آ جائے اور انسان اطمینان سے بیٹھ جائے اور پھر اللہ اکبر کہہ کے نیچے جائے پھر سجدے میں. اسی طرح جب رکوع سے سر اٹھا کے کھڑا ہو تو ایک دفعہ بالکل سیدھا درست کھڑا ہو جائے اور پھر سجدے کے لیے جائے. عموماً دو سجدوں کے درمیان لوگ بیٹھتے نہیں ہیں اور ایک سجدے کے بعد پوری طرح سر نہیں اٹھاتے کہ دوسرے میں چلے جاتے ہیں. اس سے دو نہیں ایک ہی سجدہ شمار ہوتا ہے. ایک اور موقع پر جو یہاں حدیث نہیں ہے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی چوری کی طرف اشارہ کیا کہ بدترین چوری نماز کی چوری ہے. تو لوگوں نے عرض کیا کہ نماز میں چوری کیسے ہو سکتی ہے تو آپ نے فرمایا کہ نماز کی چوری یہ ہے کہ تو اس کے رکوع اور سجود پوری طرح اطمینان سے ادا نہ کرے. تو اس میں اس بات کی تسلی کرنی چاہیے کہ انسان جس بھی رکن کو ادا کر رہا ہو وہاں جسم ساکت ہو جائے. کیونکہ قرآن پاک میں ایک اور جگہ پر آتا نا قومو للہ قانتین کہ اللہ تعالیٰ کے لیے قیام کرو فرما بردار بن کر. یعنی فرما برداری میں کیا ہے کہ وہ عاجزی اور خشوع خضوع جو ہے اس کا اظہار ہونا چاہیے. اور یہ خشوع خضوع کا ایک حصہ ہے کہ انسان کا جسم جو ہے وہ بہت حرکت نہ کرے نماز کے اندر. اور اس کو تعدیل بولتے ہیں. تعدیل تے این دال یہ لام تعدیل کا مطلب ہے عدل رکھنا ہر رکن کو صحیح طور پر اس کا حق دینا. باب القراءت فی الظہر ظہر میں قراءت کرنا یعنی ظہر کے وقت بھی قرآن پاک کا کچھ حصہ پڑھنا یعنی نماز کے اندر مراد ہے. حدثنا ابو النعمان قال حدثنا ابو عوانہ عن عبد الملک ابن عمیر عن جابر ابن سمرہ قال قال سعد كنت اصلي بهم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت سعد کہتے ہیں کہ میں ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز پڑھاتا تھا صلاتی العشی یعنی دن ڈھلے کی دو نمازیں ظہر اور عصر مراد ہے. عشی اس وقت کو کہتے ہیں. لا اخرم عنہا اس میں میں کوئی کوتاہی نہیں کرتا تھا. كنت ارقد في الاوليين میں پہلی دو رکعتوں کو لمبا کرتا واحذف اور حذف کرتا في الاخريين دوسری دو رکعتوں میں یعنی اس میں ذرا مختصر نماز ہوتی. احذف سے مراد یہ ہے کہ اس میں دو صورتیں حذف کر دیتا ایک طرح سے معنی یہ بنتا ہے. قال عمر ذاك الظن بك یہی میرا تمہارے بارے میں خیال تھا. اور یہ بات کتنی اہم ہے کہ حضرت عمر کے حسن ظن کی طرف اشارہ ہے کہ ٹھیک ہے لوگوں نے تمہاری شکایتیں کی لیکن ان شکایتوں کو سننے کے باوجود میرا حسن ظن تمہارے بارے میں یہی تھا کہ تم نماز میں کوتاہی نہیں کر سکتے. حدثنا ابو نعیم قال حدثنا شیبان ان یحیی ان عبداللہ بن ابی قتادہ ان ابیہ قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ فی الرکعتین الاولیین من صلاۃ الظہر بفاتحۃ الکتاب کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے پہلی دو رکعتوں میں پڑھتے تھے ظہر کی نماز کی
بفاتحت الكتاب سورة الفاتحة وسورتین اور دو سورتیں یتول فی الاولی ویقصر فی الثانیہ لمبی پڑھتے پہلی میں اور چھوٹی پڑھتے دوسری میں اس سے ایک اور اہم بات پتہ چلتی ہے کہ جیسے دو رکعت بھی اگر ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو پہلی رکعت دوسری کے نسبت ذرا سی لمبی ہوگی یعنی مثال کے طور پر اگر آپ کو کل ہو اللہ اور کل یا ایھا الکافرون پڑھنا ہے تو پہلی رکعت میں آپ کیا پڑھیں گے کل یا ایھا الکافرون اور دوسری میں کل ہو اللہ کہ دوسری رکعت پہلی رکعت کی نسبتاً مختصر ہوگی وَيُسْمِعُ الْآیَتَ أَحْيَانًا اور آپ آہستہ سے ایک آیت بھی سنایا کرتے تھے یعنی آپ کا طریقہ کیا تھا مثلا آپ نماز پڑھ رہے ہوتے تھے جیسے اللہ اکبر اور یہ خاموش نماز ہے اور اس میں دل میں انسان پڑھ رہا ہے جیسے سورۃ فاتحہ پڑھ رہا ہے تو شروع کرنے سے پہلے الحمدللہ مالک یوم الدین یعنی اس طرح کچھ الفاظ کو ذرا سا منہ سے بول کے کہ جس سے انسان کو خود بھی پتہ چلے کہ وہ پڑھ کیا رہا ہے کیونکہ بالکل ہی جب انسان خاموش ہو جاتا ہے اور لب بھی نہیں پوری طرح ہلتے اور لب ہلانے کے بارے میں تو خاص طور پر آتا ہے کہ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب خاموش قرات بھی کرتے تھے تو آپ کی داڑھی ہل رہی ہوتی تھی تو اس میں بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ نہ صرف یہ کہ منہ ہلنا چاہیے بلکہ ہلکی ہلکی کسی وقت بیچ میں سے آواز بھی آنی چاہیے کہ انسان کیا پڑھ رہا ہے یہ خود کو سنانے کے لیے بھی بہت اچھا ہوتا ہے اور جو لوگ پیچھے پڑھ رہے ہوں ان کو بھی پتہ چلتا جاتا ہے کہ امام کہاں تک پہنچا ہوا ہے وَقَانَ يَقْرَأُ فِي الْعَصْرِ بِفَاتِحَةِ الْكِتَابِ وَسُورَتَيْنِ وَقَانَ يُطَوِّلُ فِي الرَّكَعَةِ الْأُولَى مِنْ صَلَاةِ الصُّبْحِ اور عصر کی رکعت میں کیا پڑھتے تھے سورۃ فاتحہ وسورتین اور دو سورتیں یعنی پہلی دو رکعتوں میں دو سورتیں اور اس کے بعد سورتیں نہیں مراد یہ ہے وَقَانَ يُطَوِّلُ فِي الرَّكَعَةِ الْأُولَى اور آپ پہلی رکعت جو تھی اس کو لمبا کیا کرتے تھے من صلاۃ الصبح صبح کی نماز میں یعنی جب دو رکعتیں بھی پڑھی جا رہی ہوں تو اس میں بھی پہلی رکعت جو ہے وہ دوسری کے نسبت لمبی ہوگی وَيُقَصِّرُ فِي الثَّانِيَةِ اور آپ دوسری رکعت کو ہلکا پڑھتے تھے یعنی کم پڑھتے تھے چھوٹا پڑھتے تھے مراد ہے حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابی قال حدثنا الاعمش قال حدثني عمارۃ عن ابی معمر قال سألنا خبابا ابو معمر کہتے ہیں کہ ہم نے حضرت خباب سے پوچھا اکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ فی الظہر والعصر کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظہر اور عصر میں قرات کرتے تھے قال نعم کہتے ہیں ہاں قلنا بأی شیء ہم نے پوچھا کس چیز کے ساتھ کنتم تعرفون ذالک تم اس چیز کو پہچانتے تھے کہ آپ کچھ پڑھ رہے ہیں قالا وہ کہتے ہیں باضطراب لحیته آپ کی داڑھی ہلنے سے باب القراءة فی الاثر حدثنا محمد بن یوسف قال حدثنا سفیان ان الاعمش ان عمارة بن عمیر ان ابی معمر قال قلت لخباب الارق اکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ فی الظہر والعصر قال نعم قال قلت بأي شيء كنتم تعلمون قراءته قال باضطراب لحيته حدثنا مكي بن ابراهيم عن هشام عن يحيى بن ابي كثير عن عبد الله بن ابي قتاده عن ابيه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرا في الركعتين من الظهر والعصر بفاتحه الكتاب وسوره سوره ويسمع الايه احيانا گزر چکی ہے باب القراءة في المغرب حدثنا عبد الله بن يوسف اخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبه عن ابن عباس رضي الله عنهما انه قال ان ام الفضل سمعته وهو يقرا بالمرسلات عرفا کہ ایک صحابیہ ہیں ام الفضل جنہوں نے سنا ابن عباس کو کہ وہ پڑھ رہے تھے کیا سورۃ المرسلات فقالت وہ کہنے لگی یا بنی واللہ اے میرے بیٹے اللہ کی قسم لقد ذکرتنی بقراءتك هذه السورة انها لآخر ما سمعت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ بها في المغرب وہ اپنے بچے کو کہنے لگی کہ بیٹا تو نے یہ سورت پڑھ کے مجھے یاد کرا دیا ذکرتنی تو نے مجھے یاد کرا دیا کیا اس سورت کا پڑھنا آخری چیز جس کو میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مغرب میں پڑھتے ہوئے سنا وہ یہی سورت تھی یعنی اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اتنی لمبی سورت بھی آپ مغرب کی نماز میں پڑھا کرتے تھے حدثني ابو عاصم ان ابن جريج ان ابن ابي مليكه ان عروه بن الزبير ان مروان بن الحكم قال قال لي زيد بن ثابت ما لك تقرأ في المغرب بقصار مروان بن حکم سے روایت ہے کہتے ہیں کہ مجھ سے زید بن ثابت نے کہا کیا ہے تجھ کو کہ تو پڑھتا ہے مغرب میں چھوٹی چھوٹی صورتیں وقت سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ بطولت طولیین حالانکہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دو لمبی صورتوں میں سے زیادہ لمبی صورت پڑھتے سنا ہے یعنی مروان جب حاکم بنا اور نماز پڑھانے لگا کیونکہ اس زمانے میں جو حکمران ہوتے تھے وہی امام بھی ہوتے تھے وہی نماز لوگوں کو لیڈ کرتے تھے وہ ایک بنیادی ذمہ داری تھی ان کی تو ان سے پوچھا گیا کہ تم ہمیشہ ہی چھوٹی صورتیں پڑھا دیتے ہو حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو مغرب میں لمبی صورتیں بھی پڑھا کرتے تھے باب الجہر فی المغرب مغرب میں بلند آواز سے پڑھنا
حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ في المغرب بالتور. جبير بن مطعم کہتے ہیں اپنے باپ سے کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا کہ قرأ آپ نے پڑھا في المغرب مغرب کی نماز میں کیا بالتور سورة التور. اور یہ بلند آواز کہاں سے پتہ چلتے ظاہر ہے کہ صحابی نے سنا تو اسی سے وہ روایت کر رہے ہیں کہ بلند آواز تھی. باب الجهر في العشاء عشاء میں بلند آواز سے پڑھنا. حدثنا ابو النعمان قال حدثنا معتمر عن ابيه عن بكر عن ابي رافع قال صليت مع ابي هريره العتمه فقرا. وہ کہتے ہیں ابو رافع کہ میں نے حضرت ابو ہریرہ کے ساتھ عشاء کی نماز پڑھی تو انہوں نے کیا پڑھا فقرا اذا السماء انشقت فسجد پھر سجدہ کیا. فقلت له قال سجدت خلف ابي القاسم صلى الله عليه وسلم فلا ازال اسجد بها حتى القاه. تو ان سے پوچھا گیا کہ تم نے سجدہ کیا تو وہ کہتے ہیں ہاں اس لیے کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے یہ سورت پڑھتے ہوئے سجدہ کیا تھا اور میں مسلسل اس کو پڑھتا رہوں گا یہاں تک کہ میں آپ سے دوبارہ جا ملاقات کروں یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑوں گا نہیں جب تک زندہ ہوں. حدثنا ابو الولید قال حدثنا شعبۃ عن عدی قال سمعت البراء ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان فی سفر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ سفر میں تھے فقرأ فی العشاء تو آپ نے پڑھی عشاء میں فی احد الرکعتین دو رکعتوں میں سے ایک میں بالتین والزیتون یعنی سورۃ التین پڑھی. باب القراءۃ فی العشاء بالسجدۃ عشاء کی نماز میں سجدے والی سورت پڑھنا. حدثنا مسدد قال حدثنا یزید بن زرعی قال حدثنا التیمی عن بکر عن ابی رافع قال صلیت مع ابی ہریرۃ العتمۃ فقرأ إذا السماء انشقت فسجد فقلت ما هذه قال سجدت فيها خلف أبي القاسم صلى الله عليه وسلم فلا أزال أسجد فيها حتى ألقاه. باب القراءة في العشاء عشاء من قرات. حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا مسعر قال حدثنا عدي بن ثابت أنه سمع البراء رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ والتين والزيتون في العشاء وما سمعت احدا احسن صوتا منه او قراءه. صحابی برا کہتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھتے ہوئے سنا کہ آپ سورۃ التین پڑھ رہے تھے کب عشاء کی نماز میں اور میں نے کبھی کسی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر خوبصورت آواز میں قرآن پڑھتے نہیں سنا یعنی آپ سے خوبصورت آواز کسی اور کی نہ تھی یا آپ سے خوبصورت قراءت کسی اور کی نہ تھی اور ہوتا بھی کیوں نہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو چنا تھا اپنی کتاب اتارنے کے لیے. باب یطول فی الاولیین ویحذف فی الاخریین پہلی دو رکعتوں کو لمبا کرنا اور دوسری دو کو مختصر کرنا حذف کرنا اس میں کچھ. حدثنا سلیمان بن حرب قال حدثنا شعبۃ عن ابی عون قال سمعت جابر بن سمرۃ قال قال عمر لسعد لقد شکوک فی کل شیء حتی الصلاۃ قال اما انا فامد پیچھے ارکد آتا ہے یہاں امد میں لمبا کرتا ہوں فی الاولیین پہلی دو رکعتوں کو واحذف فی الاخریین اور حذف کرتا ہوں پچھلی دو رکعتوں میں یعنی کوئی سورت نہیں پڑھتا صرف سورۃ الفاتحہ مراد ہے. ولا آلو اور میں پرواہ نہیں کرتا مقتدیت بہ من صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی پیروی کر رہا ہوں یعنی مجھے اس بات کی پرواہ نہیں کہ لوگ مجھے کیا کہتے ہیں اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے میں کوئی کوتاہی بھی نہیں کرتا. یہ دونوں معنی اس کے ہو سکتے ہیں. قال صدقت ذاک الظن بک حضرت عمر کہتے ہیں تم نے سچ کہا یہی گمان تھا تیرے بارے میں او ظنی بک یا میرا گمان تیرے بارے میں یہی تھا. ان ساری شکایتوں کے باوجود کہ جو جھوٹی بھی ثابت ہوئی لیکن پھر بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک فتنے کو ختم کرنے کے لیے زساد کو معزول کر دیا تھا. باب القراءۃ فی الفجر فجر میں قرات کرنا. وقالت ام سلمہ قرأ النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالتور اور حضرت ام سلمہ کہتی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ التور پڑھی کب فجر کی نماز میں. حدثنا آدم قال حدثنا شعبہ قال حدثنا سیار بن سلامہ قال دخلت انا و ابی علی ابی برزہ الاسلمی فسألناہ عن وقت الصلاۃ ہم نے حضرت ابو برزہ اسلمی سے نماز کے وقت کے بارے میں پوچھا. فقال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی الظہر حین تزول الشمس تو انہوں نے کیا بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت ظہر پڑھتے کہ جب سورج کو زوال ہوتا. والعصر اور عصر ویرجع الرجل الی اقصى المدینہ اور ایک شخص مدینہ کے دور دراز علاقے میں پہنچ جاتا یعنی عصر پڑھ کر. والشمس حیتن اور سورج ابھی تیز ہوتا. ونسیت ما قال فی المغرب اور میں بھول گیا ہوں کہ انہوں نے مغرب میں کیا کہا. ولا یبالی بتاخیر العشاء اور عشاء کو تاخیر کرنے میں آپ پرواہ نہ کرتے تھے. الی ثلث اللیل ایک تہائی رات تک
ولا يحب النوم قبلها اور عشاء کی نماز سے پہلے سونے کو پسند نہ کرتے ولا الحدیث اور نہ بات کرنے کو ولا الحدیث بعدہا ہونا چاہیے اور نہ بات کرنا اس نماز کے بعد ویصلی الصبح اور آپ صبح کی نماز پڑھتے وینصرف الرجل اور ایک انسان سلام پھیر جاتا یا نماز پڑھ کے چلا جاتا فیعرف جلیسہ تو وہ اپنے ساتھی کو پہچانتا وکانا یقرأ فی الرکعتین او احداہما اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے دو رکعتوں میں یا ان میں سے ایک میں ما بین ستین الی المئہ ساٹھ سے سو آیتیں تک. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اتنی لمبی سورت پڑھتے تھے فجر کی نماز میں جس کی ساٹھ سے سو آیتیں ہوتی تھی. حدثنا مسدد قال حدثنا اسماعیل ابن ابراہیم قال اخبرنا ابن جریج قال اخبرنی عطا انہ سمع ابا ہریرہ رضی اللہ عنہ یقول فی کل صلاۃ یقرأ. حضرت عطا بن ابی رباح نے حضرت ابو ہریرہ سے سنا وہ کہتے تھے کہ فی کل صلاۃ یقرأ کہ ہر نماز میں قرات ہونی چاہیے. فما اسمعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو جو ہم کو سنایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسمعناکم ہم نے سنا دیا آپ کو. وما اخفا عنا اور جو آپ نے چھپایا ہم سے یعنی آہستہ پڑھا اخفینا عنکم ہم نے بھی آہستہ پڑھا اس کو تم کو. وَإِن لَمْ تَزِدْ عَلَىٰ أُمِّ الْقُرْآنِ اَجْزَأَتْ وَإِن زِدْتَ فَهُوَ خَيْرٌ. وَإِن اور اگر لم نہ تزد تو زیادہ کرے علی ام القرآن یعنی ام القرآن پر یعنی مراد سورت فاتح ہے اجزأت تو کافی ہے تجھ کو. وَإِن زِدْتَ فَهُوَ خَيْرٌ اور اگر تو اس سے زیادہ کر لے تو تیرے لیے بہتر ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ سورت فاتح کے بغیر تو نماز نہیں ہوتی, اس کو تو ہر حال میں پڑھنا ہوگا, لیکن سورت فاتح کے ساتھ اور سورت ملانا جو ہے وہ مستحب ہے واجب نہیں ہے. یعنی اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے. باب الجہر بقراءت صلاۃ الصبح وقالت ام سلمہ طفت وراء الناس والنبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی ویقرأ بالطور. باب کا نام ہے الجہر بقراءت صلاۃ الصبح, صبح کی نماز میں قرات اونچی پڑھنا. اور ام سلمہ کہتی ہیں طفتو میں نے طواف کیا وراء الناس لوگوں کے پیچھے اس حال میں کہ والنبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے ویقرأ بالطور اور آپ سورت الطور پڑھ رہے تھے. حدثنا مسدد قال حدثنا ابو اوانا عن ابي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال انطلق النبي صلى الله عليه وسلم في طائفه من اصحابه عامدين الى سوق اوكاس. انطلق گئے چلے النبي صلى الله عليه وسلم في طائفه ایک گروہ کے ساتھ یعنی صحابہ میں سے ایک گروہ کے ساتھ آپ نکلے من اصحابہ اپنے ساتھیوں میں سے عامدین نیت کرتے ہوئے ارادہ کرتے ہوئے عمد کہتے ہیں نا ارادے کو الى سوق اوکاس سوق اوکاس کی طرف جانے کا ارادہ لے کر آپ گئے. وقد حیل بین الشیاطین اور تحقیق حائل کر دیا گیا تھا شیطانوں کے درمیان وبین خبر السماء اور آسمان کی خبروں کے درمیان کچھ یعنی آسمان پر جنوں کے اوپر شہاب ثاقب گرنا شروع ہو چکے تھے مرادی کے وحی کا نزول ہو چکا تھا. وارسلت علیہم الشہب اور بھیجے جاتے ان پر شہاب ثاقب کن پر جنوں پر. فرجعت الشیاطین الی قومہم تو لوٹے شیاطین اپنی قوم کی طرف فقالو کہنے لگے ما لکم کیا ہے تم کو. فقالو انہوں نے کہا حیل بیننا حائل ہو گیا ہمارے درمیان وبین خبر السماء اور آسمانوں کی خبر کے درمیان یعنی کوئی چیز حائل ہو گئی ہے. وارسلت علینا الشہب اور ہم پہ شہاب ثاقب پھینکے جاتے ہیں. قالو انہوں نے پوچھا ما حال بینکم وبین خبر السماء الا شیء حدث نہیں حائل ہوا تمہارے درمیان اور آسمانوں کی خبروں کے درمیان مگر ایک چیز جو ہو چکی یعنی جو کوئی نئی بات ہو گئی ہے. فضربوا مشارق الارض ومغاربها تو کیا کرو زمین کے مشرقوں اور مغربوں میں گھوم پھر کے دیکھو کہ کیا واقعہ پیش آیا ہے زمین پر جس کی وجہ سے ہمارے ساتھ یہ معاملہ ہو رہا ہے. فانظروا ما هذا الذي حال بينكم وبين خبر السماء تو جاؤ دیکھو کیا چیز حائل ہو گئی تمہارے درمیان اور آسمان کی خبروں کے درمیان. فانصرف اولئک الذين تو پھر گئے یہ لوگ توجہ جو گئے نحو تہامہ تہامہ کی طرف الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یعنی تہامہ کی طرف جنات جو تھے وہ نکلے. اور تہامہ جو ہے یہ ایک علاقے کا نام ہے یعنی مکہ کی ایک زمین ہے. وہو بنخلا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نخلا کی جگہ پر تھے یعنی آپ بھی مکہ سے نکلے تھے اور جن بھی نکلے. عامدین الی سوق اوکاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرف جا رہے تھے سوق اوکاس کی طرف جا رہے تھے. اوکاس جو ہے ایک منڈی کا نام تھا جو مکہ کے ایک طرف تھی ایک بازار کا نام تھا ایک ظلم جاز ظلم جنہ اوکاس یہ منڈیاں تھیں مشہور جو عربوں کے ہاں لگا کرتی تھیں. وہو یصلی باصحابہ صلاۃ الفجر جنوں کی ملاقات حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کس وقت ہوئی جب آپ فجر کی نماز پڑھا رہے تھے. فا
فَلَمَّا سَمِعَ الْقُرْآنَ پھر جب انہوں نے قرآن سنا اسْتَمَعُوا لَهُ تو غور سے سنتے رہے اس کو فَقَالُوا هَذَا وَاللَّهِ الَّذِي حَالَ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَ خَبَرِ السَّمَاءِ یہ ہے وہ چیز اللہ کی قسم جو حائل ہو گئی تھی تمہارے درمیان اور آسمان کی خبروں کے درمیان فَهُنَالِكَ حِينَ رَجَعُوا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ تو اس جگہ سے جب وہ لوٹے اپنی قوم کی طرف کون لوٹے فَقَالُوا تو انہوں نے کہا یا قومنا اے ہماری قوم اِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا یقیناً ہم نے سنا ایک عجیب قرآن یہدی الی الرشد جو رہنمائی کرتا ہے بھلائی کی طرف یعنی ہدایت کی طرف فَآمَنَّا بِهِ تو ہم اس پر ایمان لے آئے وَلَن نُشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا اور ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں ٹھہرائیں گے یہ سورۃ الجن کی آیات ہیں فَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَىٰ نَبِيِّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَىٰ وَسَلَّمْ تو اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ سورت حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل فرمائی کون سی سورت سورۃ الجن قُلْ اُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا وَإِنَّمَا أُوحِيَ إِلَيْهِ قَوْلُ الْجِنِّ اور بے شک آپ کی طرف وحی کی گئی جن کی بات یعنی جن کی بات جو تھی آپ کو بتائی گئی کہ آپ کا کلام سن کے جنوں نے کیا کہا اس سے ایک اور بات بھی پتہ چلتی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود سے کچھ غیب نہیں جانتے تھے کہ اس وقت ان کی نماز کو جنات آ کے سن رہے ہیں اور وہ آپس میں کیا باتیں کر رہے ہیں اور پھر وہ واپس جا کے اپنی قوم کو کیا بتا رہے ہیں لیکن آپ کو یہ سارا واقعہ جو غیب سے متعلق تھا وحی کے ذریعے بتا دیا گیا اصل میں یہ ساری حدیث کس لیے لائی گئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز میں بلند آواز میں قرات کر رہے تھے اور وہ قرات جنہوں نے سن لی اور سن کے اپنی قوم کو جا بتایا جس سے اور لوگوں کی ہدایت کا بھی سبب پیدا ہو گیا حدثنا مسدد قال حدثنا اسماعیل قال حدثنا ایوب عن اکرمہ عن ابن عباس قال قرأ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فیما امر وسکت فیما امر ابن عباس کہتے ہیں کہ قرأ النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرات کی فیما امر جس میں آپ کو حکم ہوا یعنی اونچا پڑھنے کا وسکت اور خاموشی اختیار کی فیما امر جس میں آپ کو حکم دیا گیا کہ آپ آہستہ آواز میں پڑھیں یعنی ظہر اور عصر کو جو آپ خاموشی سے پڑھتے تھے بلند آواز کے بغیر تو ایسا کیوں کرتے تھے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہی آپ کو ایسا کرنے کا حکم دیا تھا وما کان ربک نسیہ اور تیرا رب کچھ بھولنے والا نہیں یہ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے تھا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے یہاں پر ایک بہت اہم آیت ہے اور وہ جو یہاں کوٹ کی گئی کہ وما کان ربک نسیہ کہ تیرا رب کچھ بھولنے والا نہیں یعنی تیرا رب چاہتا تو قرآن پاک کے اندر ہی نماز روزہ ہر چیز کی مکمل تفصیلات لے آتا لیکن اللہ تعالیٰ نے خود ایسا نہیں چاہا اور اللہ تعالیٰ نے کیا چاہا کہ یہ کام کروا کے دکھا دیے جائیں اب آپ دیکھیں کہ آپ میں سے اکثر لوگ یوں کرتے ہیں کہ جب میں کوئی حدیث اس طرح صرف پڑھ جاتی ہوں جس کا تعلق ایک خاص عمل سے ہوتا ہے تو عموماً اگلے دن آپ کا سوال یہ ہوتا ہے کہ وہ کام کر کے دکھائیں مثلاً وہ جو اجتماعی والی حدیث تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح چادر کو باندھا اور کندھوں پر ڈالا تو جتنی دفعہ بھی اس کو پڑھا گیا ایک سے زیادہ دفعہ اس کو پڑھا گیا لیکن ساری تھیری پڑھ کے بھی بات سمجھ نہ آئی کہ اصل میں ہوا کس طرح پھر جب وہ ایک مثال سے بات سمجھائی گئی یا کر کے دکھائی گئی تو اس سے بات فوراً سمجھ میں آ گئی تو اسی طرح اس بات میں بڑی حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ قرآن پاک میں ہی لکھ کر ہمیں نہیں دیا بلکہ کیا فرمایا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ میں نے تمہیں عبادت کا حکم دیا ہے لیکن تم کیا کرو عبادت کے طور طریقے معلوم کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ دیکھو وہاں تمہیں پریکٹیکلی کر کے دکھایا جائے گا اور پھر جو کچھ آپ کرتے تھے صحابہ کرام اس کو جب روایت بھی کرتے تھے تو اس سارے بعض اوقات ایکشن کی پوری نمائندگی کرتے تھے کر کے دکھاتے تھے کہ آپ نے فلاں کام کس طرح کیا لیکن ہم میں سے بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں جی جو قرآن میں ہے وہ تو ہم مان لیں گے اور جو حدیث میں ہے وہ پتہ نہیں سچا ہے کہ نہیں ہے سوال ہے امام بخاری نے نماز شروع کرنے سے پہلے نیت باندھنے کا ذکر نہیں کیا ایسا کیوں ہے پلیز واضح کریں اس لیے کہ اصل میں نماز اللہ اکبر تکبیر سے شروع ہوتی ہے نیت دل کا ارادہ ہے صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نیت کے کوئی الفاظ منقول نہیں ہیں جس طرح عموماً ہم اپنی نمازوں میں کرتے ہیں کہ دو رکعت نماز سنت واسطے اللہ کے اور منہ میرا طرف خانہ کعبہ شریف کے اور پتہ نہیں اور بھی کوئی لمبی چوڑی بات کرتے ہیں پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہیں حالانکہ نماز ڈائریکٹ شروع ہو جاتی ہے آپ فوراً دل میں سوچے کیا پڑھنے جا رہے ہیں سنت پڑھنے جا رہے ہیں ٹھیک ہے اللہ اکبر بس دیٹس اٹ نماز کی ابتدا جو مسنون ہے وہ یہی سے ہوتی ہے مثلاً آپ اگر وضو کی نیت کر رہے ہیں تو کیا آپ یہ کہتے ہیں کہ میں نیت کرتی ہوں وضو کی واسطے نماز ظہر کے اور منہ میرا طرف شمال کے اور بندگی اللہ تعالیٰ کی اور پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم اور ہاتھ دھونا شروع کر دیں
اگر ہم تمام نیتوں میں یہی طرز عمل اختیار کریں تو میرا خیال ہے سارا دن ہم صرف باتیں ہی کرتے رہ جائیں۔ اگلا سوال ہے، نماز کی جب نیت کریں تو حضرت ابراہیم کی دعا انی وجہت وجہی للذی کیا پڑھ سکتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کو پڑھنا ثابت نہیں ہے، ٹھیک ہے، لہٰذا اس کا اپنی طرف سے ایک اہتمام کرنا جو ہے وہ درست نہیں۔ نیت کا تعلق دل سے ہے، اگر آپ جاتے ہوئے مصلی کی طرف اپنے شوق سے یہ آیت پڑھ رہے ہیں تو پڑھ لیں، لیکن کھڑے ہو کر اس کی پابندی کرنا یہ ایک بوجھ ہو جائے گا بلا وجہ کا۔ مثلا اگر یہ نماز کا حصہ ہی ہے تو آپ اپنے بچے کو اگر نماز شروع کر رہے ہیں تو اسے کہیں اللہ اکبر سے، تو کتنی سمپل بات ہے، لیکن اگر اس سے پہلے نہیں یہ بھی ایک دعا ہے پہلے یہ پڑھو اور پھر نماز شروع کرو، تو یہ ایک بلا وجہ کا بوجھ ہوگا۔ اور اس طرح کی چیزیں ایڈ کرنے سے دین بوجھل ہو جاتا ہے، جب وہ بوجھل ہو جاتا ہے تو ہم اٹھا نہیں سکتے، پھر کیا ہوتا ہے، ری ایکشن ہوتا ہے اور سارے کا سارا وہ بھی اس میں نکل جاتا ہے جو فرض ہے اور جو ہمیں ہر صورت میں کرنا چاہیے، اس لیے ان چیزوں کو لازم نہ کریں۔ پھر یہ سوالات ہیں رفع یدین کے بارے میں، کافی لمبے ہیں لیکن اس میں مختصراً میں ان کو بتا دیتی ہوں کہ مثلا انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ پڑھا کہ اس حدیث کو 50 سے زیادہ صحابہ نے روایت کیا تو پھر یہ تواتر کے درجے کی حدیث ہونی چاہیے تھی، خبر احاد کیوں ہے؟ آپ دیکھیں کہ خبر احاد اور تواتر میں تھوڑا سا فرق ہے۔ تواتر میں یہ ہوتا ہے کہ مثلا اگر 50 صحابی ہیں تو ہر طبقے میں 50-50 نمبر آنا چاہیے، تب وہ حدیث تواتر کو پہنچتی ہے، اور اس کے اوپر صرف چند احادیث پوری اترتی ہیں، باقی جتنا ذخیرہ ہے ہمارے پاس وہ سب خبر احاد ہیں۔ خبر احاد کی تین قسمیں ہوتی ہیں پھر، ایک مشہور ہے، ایک غریب ہے اور ایک عزیز ہے۔ غریب جس کے ہر درجے میں ایک ہی راوی ہے، غریب انوکھا اجنبی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے کہ ہر درجے میں صرف ایک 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 ہے، اور عزیز کیا ہوتے ہیں کہ جس میں دو ہوں، یعنی کم از کم دو، اور دو ہر طبقے میں ہوں۔ ہر طبقے سے مراد صحابی، تابی اور تبع تابی، حتیٰ کہ امام کے پاس حدیث پہنچ گئی جب اس نے لکھ لی، تو ہر طبقے میں دو کی شرط ہے، اور ایسی حدیث بھی بہت کم ہے کہ جس میں ہر طبقے میں دو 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 ہی لازمن ہوں۔ بعض اوقات ایک طبقے میں صحابی مثلا تین ہیں اور تین سے بیچ میں دو آ جاتے ہیں، اور دو سے پھر آگے 5-10 روایت کرنے والے ہیں، تو وہ عزیز کے درجے میں آ سکتی ہے۔ لیکن اگر کہیں ڈراپ ہو کے ایک رہ گیا، یعنی سارے طبقوں میں دو تھے، کہیں ایک آ گیا تو وہ غریب ہو جائے گی۔ اسی طرح تیسرا درجہ اس کا مشہور کا ہے، اور مشہور میں کیا ہوتا ہے کہ تین یا تین سے زائد، اور ہر طبقے میں تین یا تین سے زائد۔ تو یہ جو رفع یدین کی احادیث ہے یہ مشہور میں آتی ہیں، متواتر میں اس لیے نہیں آتی کہ مثلا اگر 50 صحابہ نے روایت کی تو لازمی نہیں کہ اگلے درجے میں بھی ایک روایت کے 50 ہی راوی موجود ہوں اور اس سے اگلے درجے میں بھی 50، ایسا صرف 2-4 احادیث ہیں۔ ایک کتاب اس پہ لکھی گئی ہے کہ کون کون سی احادیث متواتر ہیں، اور اس میں جو ایک بہت بڑی مثال ملتی ہے کہ من کذب علیہ متعمدن فلیتبوا مقعدہ فی النار، یہ متواتر کے درجے کو پہنچی جس کو 70 صحابہ نے روایت کیا، اور اس کے بعد بھی ہر درجے میں ایک کثرت رہی، اور اس کی ایک وجہ تھی کہ ہر شخص جو حدیث روایت کرتا تھا وہ اس بات کو سنتا بھی اور آگے پہنچاتا کہ دیکھو اس میں جھوٹ کا کوئی دخل نہیں ہو سکتا، جس نے بھی کوئی ڈنڈی ماری وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ اس لیے یہ حدیث تواتر کے درجے کو پہنچ گئی، لیکن کسی حدیث کے صحیح ہونے کے لیے یہ شرط نہیں کہ وہ تواتر ہی کو پہنچی ہوئی ہو، وہ مشہور بھی ہو سکتی ہیں، عزیز بھی ہو سکتی ہے، غریب بھی ہو سکتی ہے۔ اصل چیز ہے کہ وہ شرائط پوری ہوں جس صحت کے لیے اس کا ہونا ضروری ہے۔ پھر ایک اور بات انہوں نے لکھی کہ حضرت عثمان کے زمانے میں صحابہ کرام نے اس کو چھوڑ دیا، اس کی کوئی دلیل نہیں کہ حضرت عثمان کے زمانے میں اسے چھوڑا گیا، اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ منسوخ ہو گیا، یہ منسوخ بھی نہیں ہوا حکم۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ ایک اور روایت کو کوٹ کیا جاتا ہے کہ جس میں کہا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں دیکھتا ہوں کہ تمہارے ہاتھ جو ہیں وہ گائے کے دموں کی طرح، یعنی ان کو تم ہلاتے ہو، گھوڑے کی ایک جگہ پر آتا ہے اور ایک جگہ گائے کی۔ تو آپ دیکھیں کہ یہ نہیں ہے کہ وہ نماز میں اوپر نیچے کرتے تھے تو وہ گائے کی دم یا گھوڑے کی دم کی طرح ہلاتے تھے، اس میں یہ ہوتا تھا کہ جو ہی سلام پھیرتے تو لوگ ادھر سلام علیکم ادھر کرتے، یعنی دائیں بائیں جانے کو، اور آپ دیکھیں کہ جب گھوڑا دم ہلاتا ہے اوپر نیچے نہیں ہلاتا۔ لیکن جب ضد اور تعصب آ جائے اور آپ کوئی بات نہ ماننا چاہیں تو پھر اس طرح کی بہت سی چیزیں جو ہیں وہ اس میں شامل ہو جاتی ہیں۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ فقہ میں جتنے بھی ائمہ ہیں، امام احمد بن حنبل ہوں یا امام مالک ہوں، انہوں نے امام مالک کی بات کی، حالانکہ معتبر میں رفع یدین کی حدیث موجود ہے، امام مالک اس کے قائل ہیں۔ پھر اسی طرح امام شافعی ہوں، یہ تمام ائمہ اس کے قائل ہیں۔ صرف اگر نہیں قائل تو امام ابو حنیفہ کا ایک قول ہے، اور جس کی بنیاد شاید عبداللہ بن مسعود کی اس بات پر ہے، اور اس کے بارے میں پیچھے پہلے بات کر چکی ہوں آپ سے۔ اصل بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں خصوصاً جو ماحول ہے انڈیا پاکستان کا، اس میں جب کسی سے محبت ہوتی ہے یا دوستی ہوتی ہے تو اس میں بھی ہم حد کو بڑھ جاتے ہیں، جب کسی سے اختلاف ہوتا ہے تو اختلاف زبانی کلامی کے بجائے ہم چوریاں اٹھا لیتے ہیں، یعنی آخر تک پہنچ جاتے ہیں۔ تو اس میں بہت زیادہ غلوب کیا گیا ہے،
سچی بات ہے کہ میں خود بھی بڑے عرصے تک متردد رہی, بڑی مشکل یہ سنت اپنے اندر لائی, حالانکہ ہونا نہیں چاہیے تھا ایسے, لیکن یہ ہے کہ انسان کے دل کی کیفیات جو ہوتی ہیں وہ آہستہ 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 ہی وہ محبت راسخ ہوتی. ایک ہوتا ہے نا یک حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو جانا, وہ اپنی جگہ ہے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت ہے وہ صرف طبعی محبت نہیں ہے, وہ اصول کی محبت ہے. اور جب آپ کسی کے ساتھ اصول کی محبت کرتے ہیں تو وہ ٹائم لیتی ہے. اس میں آپ حضرت عمر کو دیکھیں, وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ ہر چیز قربان کر سکتا ہوں, جان نہیں دے سکتا. حالانکہ ہم کہ اچھا حضرت عمر یہ کہہ رہے ہیں, ہاں انہوں نے سچ بولا, اپنی کیفیت بتائی. تو یہ دل کی کیفیات اور یہ جھجک اور اس طرح کی چیزیں موجود رہتی ہیں, حتیٰ کہ اللہ کرم کرے, اللہ دلوں کو بدلنے والا ہے کہ وہ بدلے تو بدلتے ہیں. ربنا لا تزغ قلوبنا, اسی لیے کہا گیا کہ اللہ تو ہدایت دے کے پھر نہ پھیر دینا, تو ہمیں ان وسوسوں سے بچانا اور اس پر قائم رکھنا. تو یہ چیز بھی انہی میں سے ہے کہ جس میں ہمارے ہاں بہت زیادہ سختی کی گئی اور بہت زیادہ اس پر لے دے ہوئی, اور جس کے نتیجے میں ایک اچھی بھری سنت کو بالکل دیس نکالا کر دیا گیا, اور اس کی وجہ سے بعض اوقات مسجدیں تک الگ کر دی گئیں کہ یہ وہابی ہیں اور معلوم نہیں کیا کیا, ایسا نہیں کرنا چاہیے. اصل بات یہ ہے کہ جب ایک بات پتہ چل جائے اور صحیح سند سے ثابت ہو جائے اور اکثریت ہو اس پر, تو پھر اس میں صرف یہ دیکھنا کہ میرے والدین نہیں کرتے, تو سچی بات ہے میرے بھی والدین نہیں کرتے, لیکن یہ ہے کہ میں نے والدین سے کبھی جھگڑا بھی نہیں کیا اور ان کی اپنی جگہ احترام ہے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم والدین سے بھی بڑھ کے عزیز ہیں, اس لیے ان کی بات اپنی جگہ ہے. اور والدین کے ساتھ میرا یہ بھی دل نہیں چاہتا کہ میں کوئی بحث تمہیز کر کے ان کو نکیر کروں. ان کی اگر ایک سوچ تھی تو وہ کہتے ہیں نا کہ بڑوں کی خطائیں پکڑنا بھی ایک خطا ہوتی ہے, تو اسلام ہمیں یہ ادب ضرور سکھاتا ہے کہ ہم بڑوں کے ساتھ جب بات کریں تو تنقید یا ایسا انداز نہ ہو یا جھگڑنے کا انداز نہ ہو, ایک عزت اور احترام کے ساتھ. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی کسی بات سے والدین کے دل کو تکلیف ہوگی اور ان کو ناپسند ہوگا تو ذرا احتیاط برتیں, مناسب موقع کی تلاش کریں. مجھے جب سمجھ آئی تو اس وقت میں والدین کا گھر چھوڑ چکی تھی, اس لیے شاید موقع نہیں وہ اتنا پایا کہ میں تسلی سے بات کروں, لیکن ہمیشہ دل میں ایک تکلیف ضرور رہی کہ کاش وہ بھی ایسا ہی کرتے. ایک اور بات یہ کہتی چلوں کہ اگر کوئی نہیں بھی کرتا تو نماز ہو جاتی, یہ نماز کے فرائض میں نہیں ہے, یہ یاد رکھیں, نماز ہو جاتی ہے. یعنی مثلا فرائض میں کیا کچھ شامل ہے, قیام فرض ہے, رکوع فرض ہے, سجدہ فرض ہے, تشہد میں بیٹھنا فرض ہے, لیکن رفع یدین فرض نہیں ہے, سنت ضرور ہے. اب ایک شخص اگر کرتا ہے تو وہ ایک سنت کو فالو کر رہا ہے, اس کا ثواب پائے گا, اور اگر کوئی نہیں کرتا تو نماز تو فرض ادا ہو جائے گی لیکن سنت کا ثواب رہ جائے گا. اب جو چاہیں آپ کر سکتے ہیں. پھر کہتے ہیں کہ نماز سنت ثابتہ سے آگے بڑھی, صحابہ نے حضور کو پڑھتے ہوئے دیکھا, صحابہ کو تابعین نے, لہٰذا رفع یدین کا مسئلہ حدیث سے ملتا ہے, سنت سے ثابت نہیں. کیا واقعی ایسا ہے؟ اگر آپ کو یہ سنت دیکھنی ہو تو کسی دن حرم تشریف لے جائیں, پتہ چل جائے گا کہ سنت ثابتہ کیا ہے. اصل بات یہ ہے کہ جب ہم کسی بات کو ماننا نہیں چاہتے, کسی چیز پر عمل نہیں کرنا چاہتے, تو اس کو مختلف تاویلوں سے ٹالنا چاہتے ہیں, تو آپ ٹال لیں, اس ٹالنے کی آپ کو جزا مل جائے گی جو ملنی چاہیے. لیکن یہ ہے کہ اگر ایک بات صحیح سند کے ساتھ ثابت ہو رہی ہے تو اس کو قبول نہ کرنا, سوائے اس کے اور کیا ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے آبا و اجداد کی تکلیف کرنا چاہتے ہیں. باب 476, اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم رفع یدین کرتے تھے. جب سے میں نے یہ حدیث پڑھی میں نے کرنا شروع کیا, مجھے ایک خاتون نے ایسا کرنے سے بہت سختی سے منع کیا. میرے باز نہ آنے پر انہوں نے مجھے کافی برا بھلا کہا کہ تم جیسے لوگ ہی فرقے بناتے ہیں. انہوں نے کہا کہ حضور کی سنت سے رفع یدین ثابت نہیں ہوتا اور ہمیں وہی نماز پڑھنی چاہیے جو سب پڑھتے ہیں, وہی حضور کا طریقہ ہے. ان خاتون نے بتایا کہ خانہ کعبہ میں امام اور مقتدی, مسجد نبوی میں بھی امام اور مقتدی رفع یدین نہیں کرتے. کیا خیال ہے, کیا کہتے ہیں وہ لوگ جو وہاں سے ہو کر آئے ہیں؟ سوائے میرا خیال ہے پاکستانیوں کے تقریباً سب کرتے ہیں, کیونکہ ائمہ ثلاثہ کے نزدیک بھی یہ کرنا چاہیے اور باقی تمام جمہور کے نزدیک بھی. اگر ایک مذہب میں ایک چیز اس طرح کی آ گئی ہے تو اگر آپ اس کے اوپر تسلی ہے کہ آپ سنت کو فالو کر رہے ہیں تو آپ نہ کریں, لیکن اگر سنت ثابتہ سے یہ بات ثابت ہے اور اکثریت علماء کی اس بات کی قائل ہے, تو میرے خیال میں اگر کوئی برا بھلا کہتا ہے تو اس موقع پہ یہی سوچ لیا جائے کہ جس طرح وہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر مئت شہید, کہ جو شخص کسی ایک ایسی سنت کو تھامے گا جب میری امت میں فساد پھیل جائے گا تو اس کے لیے 100 شہیدوں کے برابر اجر ہے. یہ ایک روایت ہے. اب ایک چیز یہ ہے کہ آپ فساد پیدا کر دیں, فساد پیدا کرنے سے بچیں.
اگر کوئی بھی آپ سے اس معاملے میں جھگڑے تو آپ اسے کہیں کہ میرا اس پر اطمینان ہے، اگر آپ کا نہیں ہے تو میں آپ کو کچھ نہیں کہتی، یعنی جس طرح میں آپ پہ اعتراض نہیں کر رہی اس طرح آپ کو بھی مجھ پہ اعتراض کرنے کا حق نہیں ہے، لیکن آپ سمجھے کہ بہت ایسا یعنی مشکل ہو رہی ہے، ایک بڑے کاز کو نقصان پہنچ رہی ہے، لوگوں کے اندر اتحاد میں خلل آ رہا ہے، تو اس صورت میں آپ اس کو گریجولی آگے لے کے بڑھیں، بجائے اس کے کہ جو مین ایشوز ہیں ان کو ہم چھوڑ دیں اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر ہم لوگوں کے اندر اختلافات کو ہوا دیں۔ اب اس میں یہ ہے کہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ ایک سنت کو ہم صرف مسلسل اس لیے ترک کر دیں کہ لوگ اس کو پسند نہیں کرتے، اس کا مطلب ہے کہ کیا ہم کسی سنت کو کبھی کرنے کے قابل نہیں ہوں گے جس کا اتنی کثرت کے ساتھ ذکر ملتا ہو۔ میں ایک بات ویسے سوچا کرتی ہوں اور مسلسل سوچتی ہوں کہ ہم عموماً یہ کہتے ہیں کہ امت میں اتحاد ہونا چاہیے، کہتے ہیں نا یہ بات، لیکن آپ یہ مجھے بتائیں کہ وہ قبائل میں اتحاد کس نے پیدا کیا تھا؟ وہ حال ہی کا شعر ہے نا، قبائل کو شیر و شکر کر دینے والا یہ کرنے والا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت میں وہ شعر کہے تھے، کس نے کیے تھے؟ قبائل کو ایک جگہ پہ جمع کس نے کیا تھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ قرآن پاک میں ہمیں کیا کہا گیا؟ وَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، جب ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر لوگوں کو جمع کریں گے تو ہی امت میں اتحاد آ سکتا ہے حقیقی معنوں میں، اور اگر ہم اس ڈر سے کسی سنت کو چھوڑ دیں کہ اس سے اختلاف پیدا ہو جائے گا اور فتنہ فساد پیدا ہو جائے گا، ٹھیک ہے احتیاط تو ضروری ہے لیکن یہ کوئی سالڈ ریزن نہیں ہے کسی بھی سنت کو ترک کر دینے کی۔ کیوں؟ اس لیے کہ تنازع کی صورت میں ہمیں یہ کہا گیا کہ رسول اللہ کے ساتھ جڑ جاؤ، کیا اگر ہم اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر کسی بھی شخصیت کا دامن پکڑتے ہیں، مثلا میں کہتی ہوں کہ جی نہیں میں تو امام شافی کی بات مانوں گی، تو آپ کہیں گے ٹھیک ہے آپ امام شافی کی تو ہم امام ابو حنیفہ کے، اور تیسرا کہے گا ہم فلاں امام کے، اور چوتھا کہے گا ہمارا امام وہ ہے، تو اس سے اتفاق پیدا ہو جائے گا؟ کبھی نہیں ہوگا۔ اتفاق صرف اس صورت میں پیدا ہو سکتا ہے جب ہم سب وَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، تنازع کی شکل میں، اختلاف کی شکل میں لوگوں کو جمع کرنے کا ایک ہی پلیٹ فارم ہو سکتا ہے، اور وہ کیا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول، وہاں آ کے سب کو سرنڈر کر دینا چاہیے۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ قیامت کے دن جب لوگوں کو اٹھایا جائے گا، آپ کو پتا ہے کس کس کو کہاں اٹھایا جائے گا؟ جو جس سے محبت کرتا ہوگا اس کے ساتھ اٹھے گا۔ اگر آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتی ہیں تو انشاءاللہ آپ ان کے ساتھ ہوں گی، لیکن اگر آپ ان کے مقابلے میں کسی اور کی رائے کو زیادہ اہمیت دیتی ہیں اور ان سے محبت کرتی ہیں تو اگر آپ کو یہی پسند ہے تو آپ ان کے ساتھ اٹھ جائیں، ٹھیک ہے بہت اچھی بات ہے، لیکن کم از کم اپنے بارے میں تو یہ کہہ سکتی ہوں کہ سب کچھ بھی چھٹ جائے تو چھٹ جائے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن نہ چھٹے۔ اس لیے کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اللہ سے بھی محبت کرتے تو میرا اتباع کرو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ تو کسی بھی سنت کو جو واقعی کسی صحیح طریقے سے ثابت ہو اس کو اس طرح کی تاویلیں اور دلیلیں دے کر ٹال مٹول کرنا اور اسے پشت پیچھے پھینک دینا اور کہنا کہ یہ اختلاف کا سبب ہے، اختلاف کا سبب نہیں ہے، اختلاف ختم ہی جب ہوگا۔ اگر ہم دیکھیں کہ بظاہر ہم اتحاد پیدا کیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے جی آپ فرقے بھی بنائیں اور آپ جو چاہیں بنائیں، جتنے حصوں میں چاہیں بانٹیں، اور صحیح بات صرف اس لیے نہ کریں اور خاموش رہیں اور خاموشی رہتے چلے جائیں کہ اگر بات کی تو سب ناراض ہو جائیں گے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ کبھی یہ تو بالکل ایسا ہی ہے کہ اندھیرا ہے تو سب خوش ہیں، کسی کو کسی کا عیب نظر نہیں آتا، کہ سورج سے اس لیے ڈریں کہ سورج نکلا تو سب گندگی نظر آ جائے گی اور سب کے دامن کھل جائیں گے کہ کس کے اوپر کیا ہے، تو کیوں ڈرتے ہیں سورج نکلنے سے؟ نکلنے دیں اس کو، وہ روشنی آنے دیں، وہ روشنی آئے گی تو ہر ایک اپنے آپ کو صاف کر لے گا۔ لیکن اگر اس ڈر سے ہم کہیں کہ یا اللہ سورج ہی نہ نکلے کہ ہمارے عیب نہ کھل جائیں، یہ بڑی زیادتی کی بات ہو۔ آپ دیکھیں کہ سورج کون ہے، یہاں کس کو سورج کہا گیا قرآن پاک میں؟ سراجن منیرا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، ان کو ابھار دیں، ان کو سامنے لے آئیں، وہ تو خود بھی بلند ہیں لیکن ہم سے بھی پوچھا جائے گا ہم نے کیا کیا ان کے لیے، کتنی ان کی سیرت پڑی اور کتنا ان کے ساتھ اپنی وابستگی کا اظہار کیا اور کتنا واقعی سب سے کٹ کے ان کے ہو رہے۔ تو جتنی جتنی وہ چیز بڑھتی چلی جائے گی اتنا ہی ہم سب آپس میں بھی ایک دوسرے کے قریب ہوتے چلے جائیں گے، وہی ہستی ہیں صرف جوڑنے والی، ان کے علاوہ کسی پر بھی سب کا اتفاق ہو ہی نہیں سکتا، کسی پر نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ذات کی بات آتی ہے تو ہم سب کا حکم کیا ہے؟ وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا، جو کہیں فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ، فَلَا پس نہیں وَرَبِّكَ قسم تیرے رب کی، لَا يُؤْمِنُونَ وہ مومن نہیں ہو سکتے، حَتَّى يُحَكِّمُوكَ یہاں تک کہ وہ آپ کو منصف نہ بنا لیں، فیما شجر بینہم اس معاملے میں جو ان کے درمیان اختلاف ہو۔ تو جب تک آپ کی ذات ہماری منصف نہیں اور آپ کے آگے وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا نہیں تو معاملہ نہیں حل ہوگا۔
لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم لوگوں کے اوپر فتوے لگانا شروع کر دیں اور ان کو برا بھلا کہنا شروع کر دیں اور ان کو کوسنا شروع کر دیں اور سب کو لک ڈاؤن کرنا شروع کر دیں کہ تم سب گمراہ لوگ ہو. اور نہیں, صرف یہ کہتے رہنا کہ اندھیرا ہے اندھیرا ہے, تو اندھیرے کو دور کرنے کے لیے روشنی کا انتظام کریں, نہ کہ صرف تنقید کر کے چلتے بنے. کہتے ہیں کہ اس قدر لوگوں میں اختلاف کیوں پیدا ہو گئے؟ اصل بات یہ کہ ہمارے ہاں, میں نے آپ کو بارہا یہ کہا ہے کہ برے صغیر میں جذباتیت بہت ہے, شدت بہت ہے. مثلا ہمارے ہاں جس قسم کی آپ کو مذہب کے نام پہ فرقہ واریت ملی, گلے کاٹے جا رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں, سعودی عرب ہو یا مصر ہو یا کویت ہو یا لیبیا ہو یا کوئی بھی عرب ملک ہو یا ملیشیا ہو, انڈونیشیا ہو, برونائی ہو, ان میں سے آپ دیکھیں کہ کہیں بھی آپ کو یہ صورتحال ملے گی کہ ایک فریق دوسرے فریق کی مسجد پہ حملہ کر رہا ہے؟ کسی ملک میں نہیں. وہ آپس میں اور وجوہات پہ ضرور لڑ رہے ہوں گے اور ان کے درمیان بھی اختلافات ہوں گے, لیکن الامان والحفیظ کے جو اختلافات پاکستان میں مذہب کے نام پہ ہو رہے ہیں, یہ پوری دنیا میں آپ کو کہیں نہیں ملیں گے. ہمارے ہاں نہ صرف یہ کہ زبانی اختلاف, بلکہ زبانی سے بڑھ کر ہاتھا پائی اور ہاتھا پائی سے بڑھ کر گلے کاٹنا اور اس سے آگے بڑھ کر ایک دوسرے کی مسجدوں کو جلانا اور مذہب کے نام پہ یہ جو کشتی لڑی جا رہی ہے, نہ تو قرآن اور سنت سے اس کا کہیں ثبوت ہے اور نہ ہی امت میں اس کا کوئی ایسا ثبوت ہے جس میں ہم مبتلا ہو رہے ہیں, اور یہ سری جذباتیت کی علامت ہے. اس لیے آپ سب سے میں یہی کہوں گی کہ خدا کے لیے اگر آپ دین پڑھنے کے لیے آ ہی گئے ہیں تو معاشرے میں ایک ٹھنڈی ہوا چلائیں, لوگوں سے محبت کریں اور ان کا خیال رکھیں اور ان کے عزت اور احترام کریں اور ان کے جذبات کا بھی احترام. آپ دیکھیں ہمیں تو غیر مسلم لوگوں کے جو مذہبی رجحانات ہیں ان کا بھی احترام کرنے کی تلقین کی گئی ہے کہ ہمیں تو ان کی بھی مخالفت نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, آپ ان کو پریچ کریں, ان کو حق بتائیں, لیکن آپ کو ان کا مذاق اڑانے کی یا ان کو برا بھلا کہنے کی یا ان کے خلاف فتوے برسر عام کرنے کی یا ان کے گلے کاٹنے کی آپ کو اس کی بھی اجازت نہیں, سوائے اس کے کہ میدان جنگ ہو اور جب وہ ہتھیار اٹھا کے آ جائیں تو آپ بھی جواب میں لڑیں. تو کہاں یہ کہ ایک مسلمان کا خون بہانا اور فتنہ و فساد برپا کرنا, اس کی تو کہیں بھی گنجائش نہیں. لیکن چونکہ آپ دیکھیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر بغیر پڑھے بغیر علم کے لوگ جب بہت شدت اختیار کر لیتے ہیں اور واضح دلائل کو جھٹلانے پہ تل جاتے ہیں, تو پھر اس کا جواب جو ہے وہ خاموشی ہے, درگزر کرنا ہے, معاف کر دینا ہے, محبت سے پیش آنا ہے. اور اگر وہ نہیں مانتے تو وہ جو کہتے ہیں نا کہ اذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما, قرآن پاک میں آپ پڑھیں گے کہ جب جاہل لوگ ان سے مخاطب ہوتے ہیں, یعنی بغیر علم کے آپ سے بحث کرنے کو آگے ہیں, قالوا سلاما, تو آپ بحث میں مبتلا نہ ہوں, آپ کہیں آپ پر سلامتی ہو, میں آپ کو کوئی تکلیف نہیں دیتا. ہم نے نماز کے بارے میں پڑھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رفع الیدین کا تھا. ایسی حدیثیں ابھی تک نہیں آئیں جن سے پتہ چلے کہ آپ نے رفع الیدین کے بغیر بھی نماز پڑھی. وہ کس باب میں آئیں گی؟ میرا خیال ہے نہیں آئیں گی. پلیز یہ کر کے دکھا دیں کہ تکبیر کہتے ہوئے ہاتھ کہاں تک اٹھانے ہیں, مونڈوں تک, یعنی یہ جو ہاتھ اور مونڈے ہیں یہ ساتھ آ جائیں. کیا نماز پڑھتے وقت یعنی نماز شروع کرتے وقت ہاتھ کانوں کو لگا کر نیت کرنی چاہیے یا نہیں؟ تو اس میں یہ ہے کہ کانوں کو لگانا شرط نہیں, بس مونڈوں تک لے جانا جو ہے وہ کافی ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ قیام میں دائیں ہاتھ بائیں پر رکھنا تو کیا بازو کا کچھ حصہ بھی جائے؟ اس میں ذراع کا لفظ آتا ہے نا, ہاتھ کی تعریف بھی کیا ہے؟ قرآن پاک میں آتا ہے نا وہ وضو کے فرائض جہاں آپ نے پڑھے کہ کہاں تک کیا کرو, اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں تک دھو لو, تو ہاتھ کی تعریف کیا ہے؟ یعنی یہ حصہ پھر وہ ہاتھ میں ہی عربی میں شامل ہو جاتا ہے. اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم کندھے سے کندھا نہیں ملا سکتے, وہ اس لیے نہیں ملا سکتے کہ ہم ہاتھ یوں رکھتے ہیں اور اپنی کوہنیاں دوسروں کو مارتے ہیں, تو کندھا کیسے ملے؟ کندھا تو یہاں رہ گیا اور ہم نے ہاتھ یوں رکھے ہوئے ہیں کہ دوسرا تکلیف میں ہو. تو جب ہم ان کو سنت کے مطابق آگے کریں گے تو ہم خود ہی سمٹ جائیں گے. جب ہم سمٹیں گے تو نتیجے میں صف جو ہے وہ خود بخود آٹومیٹیکلی قریب آ جائے گی. نیچے اور سامنے دیکھنے کے علاوہ ادھر ادھر دیکھنا نماز کی چوری میں آتا ہے. نماز کی چوری میں اور کیا کیا آتا ہے؟ کوئی بھی ایسی حرکت جس سے نماز کے کسی رکن میں, تلاوت میں, تسبیحات میں کمی آ جائے تو وہ سب کمی چوری کہلاتی. مثلا تسبیحات جسے تین پڑھنا ہے تو تین کی بجائے دو یا ایک پڑھ کے انسان اٹھ جائے, یا اسی طرح یہ ہے کہ ایک سورت پڑھ رہا ہے اور آدھی ادھر سے چھوڑ دے آدھی ادھر سے, تو یہ بھی اس میں آ جاتا ہے. یعنی کوئی بھی چیز جو نماز کے فرائض یا سنن میں سے ہم چھوڑ دیں, اس میں کٹ ڈاؤن کر دیں, تو وہ اس میں شامل ہو جاتی ہے چوری میں. چوری کیا چیز ہے؟ کہ کسی کے حق میں سے کوئی چیز لے لینا, تو نماز کے حق میں سے کوئی چیز اس کو نہ دینا چوری ہے اس کی. حدیث میں حضرت سعد کہتے ہیں کہ ظہر کے فرض رکعتوں میں پہلی دو رکعتوں کو لمبا اور آخری دو رکعتوں کو مختصر کرتے ہیں, تو کیا آخری دو رکعتوں میں سورت فاتح کے علاوہ کچھ نہیں پڑھنا چاہیے؟ جی ہاں, ان میں صرف سورت فاتح بھی کافی ہے, لیکن اگر کسی نے پڑھ لی ہے کوئی سورتیں چھوٹی تو اس میں حرج نہیں ہے. فرض میں تو صرف سورت فاتح ہی ہوتی ہے, لیکن سنتوں میں چاروں رکعتوں میں کچھ نہ کچھ سورت ہوتی, تو پہلی دو دوسری کے مقابلے میں طویل ہوتی ہیں. اگلا ہے نماز با جماعت میں جس نے سورت فاتح نہیں پڑھی اس کی رکعت نہیں, جو رکوع میں شامل ہے اس کی بھی نہیں. اگر مقتدی سورت فاتح کے بعد والی سورت میں شامل ہوا تو وہ اس رکعت کو دہرائے؟
اگر امام قرآن پڑھ رہا ہے، مثلا تراویح میں آپ کا وضو نہیں رہا، وضو کر کے آتے ہیں اور اتنے میں امام جو ہے وہ قرآن پڑھنا شروع ہو گیا اور آپ کی صورت فاتحہ رہ گئی، تو آپ کھڑے ہو کر جلدی سے پڑھ لیں، ایک منٹ تو لگے گا اس کے پڑھنے میں، رکعت دہرانے کی ضرورت نہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے صورت فاتحہ نہیں پڑھی اس کی نماز نہیں. اگر مقتدی رکعت کے درمیان میں شامل ہوتا ہے جبکہ صورت فاتحہ کا کچھ حصہ پڑھا جا چکا ہے، ایسی صورت میں کیا وہ رکعت دہرانی ہوگی؟ اصل میں یہ جو ہے نا رکعت کی بات، رکعت سے بعض لوگوں نے مراد رکوع لیا ہے. یہ حدیث جو پہلے آپ بارہا پڑھ چکے کہ من ادرک رکعت من الصلاۃ فقد ادرک الصلاۃ، کہ جس نے نماز کی ایک رکعت پا لی اس نے گویا نماز پا لی. یہ جو رکعت کا لفظ ہے اس پر اختلاف ہوا جس سے دو چیزیں سامنے آئیں. بعض لوگوں نے رکعت سے مراد رکوع لیا ہے کہ جس نے نماز میں رکوع پا لیا گویا اس کی نماز ہو گئی، اس کو ایک رکعت ایکسٹرا پڑھنے کی ضرورت نہیں. اور دوسروں نے کیا لیا کہ رکعت سے مراد پوری رکعت ہے جس میں قیام بھی شامل ہے. اب جو اس رائے پر عمل کرتے ہیں ان کے نزدیک جو ہے وہ اگر رکوع میں بھی آپ چلے جائیں شامل ہو جائیں تو آپ کی نماز ہو گئی. لیکن دوسری رائے جو ہے وہ راجح ہے، یعنی زیادہ افضل ہے، اور وہ کیا ہے کہ رکعت سے مراد قیام بھی ساتھ شامل ہے اور سورت فاتح بھی ہے، اور یہی درست بات معلوم ہوتی ہے. امام جو کچھ نماز میں پڑھتا ہے وہ مقتدی کو بھی پڑھنا چاہیے، لیکن امام کوئی ایسی سورت پڑھتا ہے جو مقتدی کو نہیں آتی تو وہ کس طرح پڑھے گا؟ جب امام اونچی آواز سے پڑھتا ہے تو اس وقت آپ سنیں، اور جب وہ خاموشی سے پڑھ رہا ہوتا ہے تو آپ بھی خاموشی سے پڑھیں. اور اس میں جیسے اللہ اکبر کہتا ہے تو دل میں آپ بھی اللہ اکبر کہہ لیں، جب وہ سلام پھیرتا ہے تو آپ بھی دل میں سلام پھیر لیں. یعنی اونچی آواز میں آپ ساتھ ساتھ نہیں کچھ پڑھ سکتے. مقتدی اگر اونچا سنتا تو کیا اس کی نماز ہو جائے گی؟ یعنی اگر قرات واضح نہ سن پائے، ظاہر ہے کہ اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ بہرے لوگوں کی نماز ہی نہیں ہوتی یا وہ ہو نہیں سکتی، ہو جائے گی. اگلا سوال ہے، باجماعت نماز میں سورت فاتحہ کے بعد جس سورت کی تلاوت کی جاتی ہے وہ سادے طریقے سے پڑھیں یا تلاوت کے طریقے پر؟ باجماعت نماز میں اگر امام پڑھ رہا ہے اور اونچی آواز سے پڑھ رہا ہے تو اس کو تلاوت ہی کے ساتھ پڑھنا ہوگا. خود بھی جب پڑھیں تو تیز زیادہ نہ پڑھیں، کیونکہ زیادہ تیز پڑھنے سے بات پوری طرح سمجھ میں نہیں آتی. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.